مردے اٹھائے جانے کے تعلق سے جو آپ نے واقعہ بیان کیا ہے، ایسا میں نے کہیں پڑھا یا سنا نہیں ہے علماء سے کہ ایک قبر سے 70 اٹھائے جائیں گے، یعنی لوگ جو قیامت کی نشانیوں میں ایک نشانی بیان کرتے ہیں کہ ایک قبر کے اندر سے ایک، یعنی حشر کے دن، قیامت کے دن جو حشر کے میدان میں جائیں گے تو ایک قبر سے جو ہے نا 70 مردے نکالے جائیں گے، تو ایسی کوئی حدیث جو ہے وہ میرے علم میں نہیں ہے اور نہ ہی کبھی علماؤں سے ایسا سننے کو ملا کہ ایک قبر سے 70 مردے نکالے جائیں گے۔ عوام الناس کے اندر مشہور چیز ہے، اور یہ کہ بہت ساری من گھڑت باتیں لوگ حدیث کے نام پر پیش کر دیتے ہیں کہ اس طریقے کا معاملہ ہے، تو ایسا کچھ نہیں ہے کہ 70 اٹھائے جائیں، ایسی کوئی بات نہیں۔ کب سے اپنی خطاؤں کا شمارا جائے۔